بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, امید کرتا ہوں آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے. دوستو, اس چینل پر ہم آپ لوگوں کے ساتھ مختلف کمپنیز کے گاڑیاں شیئر کریں گے جو پرائس میں بھی سستی ہو اور کنڈیشن میں بھی فٹ اور جنون ہو. دوستو, اگر آپ کو اس گاڑی کے علاوہ کوئی اور گاڑی پسند ہے یا کوئی اور گاڑی آپ لینا چاہتے ہیں اور اس کے بارے میں آپ لوگوں کو ڈیٹیلز چاہیے تو آپ نیچے ہمیں کمنٹ سیکشن میں بتا سکتے ہیں. ہم کوشش کریں گے کہ آپ لوگوں تک اس گاڑی کی مکمل معلومات فراہم کریں. تو دوستو, آج ہم جس گاڑی کے بارے میں آپ لوگوں سے بات کریں گے وہ ہے کورے 2007 ماڈل. دوستو, اس سے پہلے اگر آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیے تاکہ جتنے بھی آپ لوگوں کے سوالات ہوں وہ آپ لوگوں کو مل جائے. تو دوستو, چلتے ہیں گاڑی کی طرف. دوستو, یہ گاڑی کورے 2007 ماڈل ہے. ٹرانسمیشن اس کی آٹومیٹک ہے, رجسٹرڈ گاڑی ہے. دوستو, یہ گاڑی انسٹالمنٹ پر مل رہا ہے اور اس کی انسٹالمنٹ پلان 7 ایئرز ہے. دوستو, یہ گاڑی راجپوت گروپ آپ انویسٹمنٹ کمپنی کی طرف سے مل رہا ہے جو کہ رجسٹرڈ کمپنی ہے, اور ان کا کہنا ہے کہ کوئی ایکسٹرا اور ہیڈن چارجز نہیں ہے. دوستو, گاڑی کی ڈاؤن پیمنٹ اور انسٹالمنٹ ریٹ آپ کو بتاتے ہیں, لیکن اس سے پہلے آپ جب بھی مارکیٹ جائے تو گاڑی کو مکمل تسلی سے چیک کریں. دوستو, یہ گاڑی بالکل جینوئن ہے. ویڈیو میں آپ گاڑی کو دیکھ سکتے ہیں. گاڑی کی سیٹ, لاکس, ٹائر, ریم, اندر سے بھی ایکسٹیریئر اور انٹیریئر سب کچھ فٹ اور جنون ہے. دوستو, اس گاڑی کی ڈاؤن پے 1,20,000 ہے اور جو منتھلی انسٹالمنٹ ہے وہ صرف 7,200 ہے, اور انسٹالمنٹ پلان 7 ایئرس ہے, یعنی 7 سال میں آپ گاڑی کی پوری قیمت ادا کریں گے. تو دوستو, آپ لوگ یہ گاڑی کیسے لیں گے اور کہاں لیں گے تو مزید معلومات کے لیے نیچے ویڈیو کے ڈسکرپشن میں کنٹیکٹ لنک موجود ہے. آپ اس لنک پر کلک کر کے مکمل ڈیٹیلس اور اونر تک پہنچ سکتے ہیں. تو دوستو, ویڈیو کیسے لگی آپ کو کمنٹ میں آپ ہمیں بتا سکتے ہیں, اور ساتھ ساتھ ویڈیو کو لائک بھی کریں اور دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کریں تاکہ وہ لوگ بھی اس ویڈیو سے فائدہ اٹھا سکیں. آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے. اگر زندگی رہی تو آپ لوگوں سے پھر ملاقات ہوگی ایک نئی ویڈیو میں اور ایک نئی گاڑی کے ساتھ. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے اور مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.